کرونا کا زور ٹوٹ گیا، کیسز اور اموات میں مسلسل کمی ہونے لگی، مہلک وائرس سے مزید 9 افراد جاں بحق ہو گئے، کل اموات کی تعداد 6,369 ہو گئی، جبکہ کرونا کے تصدیق شدہ کیسز کی تعداد 2,99,659 تک جا پہنچی، اب تک 2,86,506 مریض صحتیاب ہو چکے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین عدد و شمار کے مطابق پنجاب میں 2,213، سندھ میں 2,430، خیبر پختونخوا میں 1,256، اسلام آباد میں 177، بلوچستان میں 145، گلگت بلتستان میں 73 اور آزاد کشمیر میں 65 مریض جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 426 نئے کیسز رپورٹ ہوئے، پنجاب میں 97,389، سندھ میں 1,30,969، خیبر پختونخوا میں 36,711۔ بلوچستان میں 13,402، گلگت بلتستان میں 3,068، اسلام آباد میں 15,780، جبکہ آزاد کشمیر میں 2,340 کیسز رپورٹ ہوئے۔ این سی او سی کا کہنا ہے کہ ملک بھر میں اب تک 28,25,040 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے، گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 22,830 نئے ٹیسٹ کیے گئے، اب تک 2,86,506 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں، جبکہ 544 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔